अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। नैरेटिव इनसाइड हब पर आपको मुख्तलिफ इस्लामिक कहानियों का लुत्फ हासिल होगा जो आपकी रूह को नूरानी बख्शेंगी। नीचे दिए गए लिंक पे आप सब्सक्राइब हमारे चैनल को कर लें, हमें सपोर्ट करें ताकि हमें ज़्यादा अच्छी कहानियों को उठाने का मौका मिले। तो आज की जो हमारी कहानी है उसका उन्वान है कौम लूत पर अल्लाह के अजाब का वाक़या। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम एक बरगज़ीदा नबी थे। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौरे ज़माना में अहले सदूम की रहनुमाई के लिए नबूवत के मनसब पर फाइज हुए। सदूम के आसपास 5 नहायत ही खूबसूरत शहर आबाद थे। ये इलाके नहायत ही सर्ज और शादाब और कुदरत की फयाजी का हसीन शाहकार थे। यहाँ बागात की कसरत थी, खेतें यहाँ पर जरूरत से ज्यादा थीं। शाम और इसराइल के दरमियान बसा हुआ ये इलाका नहायत ही जरखेज था। यही वजह थी कि आसपास के बस्तियों के लोग भी अपनी माशी और ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करने के लिए इन बस्तियों की तरफ आते थे। मगर ये बात सदूम के लोगों को बिल्कुल भी पसंद ना थी। इनके ख्याल में इनकी बस्तियों में पैदा होने वाले फलों, अनाजों और सब्जियों पर सिर्फ इन्हीं का हक था। वो नहीं चाहते थे कि दूसरी बस्तियों के लोग इनके इलाके में आए। फिर क्या हुआ? शैतान का बरगलाना। एक दिन सदूम के लोग इस बात पर गौर व फिक्र कर रहे थे कि बाहर से आने वाले लोगों को यहाँ आने से आखिर कैसे रोका जाए कि इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में इनके लिए सामने रहनुमा हुए और महफिल में आ पहुंचे और कहा, अगर तुम इनसे पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो। इब्लीस ने कहा कि अगर तुम इन बस्तियों के लोगों से निजात चाहते हो जो तुम्हारी बस्ती में आ जाते हैं तो ऐसा करो कि जब भी कोई शख्स तुम्हारे इलाके में आए तो तुम लोग जबरदस्ती इसके साथ अपनी ख्वाहिश पूरी करो। इस तरह ये लोग इस बस्ती में आना छोड़ देंगे। फिर अहले सदूम ने इन से इस फेल को बंद करवाने के लिए पेशवराना अपनी ताकत आजमाई। अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए मर्दों से बदफाली इस कौम का दस्तूर बन गया। यहाँ बेहयाई आम हो गई थी। हुक्मरान, सरदार, सब हर तबके में घर घर में ये अमल आम हो गया था। भरी महफिल में ये लोग इस फहाशी के काम को करके खुश होते थे। फिर लिखा जाता है कि अहले सदूम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में सख्त, जालिम, धोखेबाज और बदमामला लोग थे। कोई मुसाफिर इनके इलाके से बाखैरियत ना गुजर सकता था। कोई गरीब इनकी बस्तियों से रोटी का एक टुकड़ा ना पा सकता था। बारहा ऐसा होता था कि बाहर का आदमी इनके इलाके में पहुंचकर फाकों से मर जाता और ये इसके कपड़े उतार कर इसकी लाश को बरहना दफन कर देते। तौहीद की दावत। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इन्हें तौहीद की दावत दी और बदकारी के इस घिनौने अमल से तौबा करने का हुक्म दिया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम बेहयाई क्यों करते हो? क्या तुम औरतों को छोड़कर लज्जत हासिल करने के लिए मर्द की तरफ मायल होते हो? हकीकत ये है कि तुम अहमक लोग हो। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम सदूम को दिन रात नसीहत में लगे रहते थे, लेकिन कौम लूत पर इसका कोई असर न होता, बल्कि वो बहुत फखरिया अंदाज में ये काम करते थे। इन्हें हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का समझाना भी बुरा लगता था। लिहाजा उन्होंने साफ साफ कह दिया कि अगर तुम हमें इसी तरह बुरा कहते रहे और हमारे कामों में मदाखलत करते रहे तो हम तुम्हें अपने शहर से निकाल देंगे।
حضرت لوط علیہ السلام نے نصیحت اور تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھا۔ پھر ہونا تھا ایسا کہ عذاب الہی کا مطالبہ ہو گیا، لہٰذا ایک دن اہل سدوم نے خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اب تک ان کے اس بدترین فحاشی اور بدکاری کو ڈیل دے رکھی تھی، لیکن جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے ایک دن کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ، لہٰذا ان پر عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ اللہ نے اپنے خاص فرشتوں کو دنیا کی طرف روانہ کر دیا۔ پھر یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر تشریف لے آئے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے جب ان خوبصورت نوعمر لڑکوں کو دیکھا تو سخت گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اگر ان کی قوم کے لوگوں نے انہیں دیکھ لیا تو نہ جانے وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا نام وائلہ تھا۔ اس نے آپ پر ایمان نہ لایا تھا اور وہ دراصل منافقوں کی ہی تھی جو کافروں کے ساتھ تھی، لہٰذا اس نے جا کر اہل سدوم کو یہ خبر دی کہ لوط کے گھر نوجوان لڑکے مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا، اے قوم، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ تمہارے لیے جائز اور پاک ہیں۔ اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی شائستہ آدمی نہیں؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بات سن کر وہ لوگ بولے، تم بخوبی واقف ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی حاجت نہیں، اور جو ہماری اصل چاہت ہے اس سے تم بھی واقف ہو۔ حضرت لوط علیہ السلام نے گھر کے دروازے بند کر دیے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ ان بدکار لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کر لیا اور ان میں سے کچھ گھر کے دیوار پر بھی چڑھنے لگے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبرائے ہوئے تھے۔ فرشتے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی بے بسی اور پریشانی کا یہ عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے یوں فرمایا، اے لوط، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکیں گے، ابھی کچھ رات باقی ہے، تو اپنے گھر والوں کو لے کر چل دیے اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ پھر وہ وقت آ گیا، عذاب الہی۔ اہل سدوم حضرت لوط کے گھر کا دروازہ توڑنے پر آ گئے، لہٰذا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے ان سب کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر نکل آئے اور بصارت زائل ہو گئی۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط علیہ السلام کے پاس بدنیتی سے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت حال جان کر مطمئن ہو گئے اور اپنے گھر والوں کے ساتھ رات ہی کو نکل کھڑے ہوئے۔ اس وقت ان کی بیوی بھی ان کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور قوم کے ساتھ جہنم رسید ہو گئی۔ صبح کا آغاز ہوا تو اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بستی کو اپنے پر سے اکھاڑ دیا اور پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے بستی کے کتوں کے بھونکنے اور مرغیوں کے بولنے کی آوازیں سنی۔ پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش ہوئی
جب یہ پتھر ان کو لگتے تو سرپاش پاش ہو جاتے۔ صبح سویرے شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک پوری بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔ قوم لوط کی ان خوبصورت بستیوں کو اللہ نے ایک انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی جاندار، مچھلی، مینڈک وغیرہ زندہ نہیں رہ سکتا، اس لیے اسے ڈیڈ سی یعنی بحری مردار کہا جاتا ہے، جو اسرائیل کے درمیان واقع ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ حضرت لوط کے قوم کے عذاب کا یہ واقعہ